پڑھنی ہے. محترم دوستو آپ کو بتاتا ہوا چلو, پروردگار عالم نے میرے نبی کو اس دنیا میں کیوں بھیجا تھا؟ آپ لوگوں کی تعلیم کے لیے بھیجا تھا تاکہ آپ لوگ راہ راست پر آ جائیں, اسلام قبول کر لیں, ایک خدا کی پرستش کریں, تمام معبودان باطل کو چھوڑ کر یہ خدا کی وحدانیت کا اعلان کریں, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھیں, تمام انبیاء کرام پر ایمان رکھیں. یہ میرے نبی کا درس تھا. لیکن یاد رکھو, صرف اسلام کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ آپ صرف کلمہ پڑھیں, اسلام کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ آپ صرف نماز پڑھیں, اسلام کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ آپ صرف زکات دیں, اسلام کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ آپ صرف روزہ رکھیں. ان تمام تر چیزوں کے ساتھ ساتھ آپ کو معلوم کیسا ہوگا کہ آپ جو نماز پڑھ رہے ہیں صحیح ہے کہ نہیں, آپ جو روزہ رکھ رہے ہیں وہ صحیح ہے کہ نہیں, آپ جو زکات دے رہے ہیں وہ صحیح ہے کہ نہیں, آپ جو حج کے ارکان ادا کر رہے ہیں وہ صحیح ہے کہ نہیں. محترم دوستو, ان چیزوں کو جاننے کے لیے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں صحابہ موجود تھے. صحابہ نے یہ کہا کہ اللہ کے سچے رسول یہ تو بتا دے, آپ تو آخری نبی ہیں, آپ تو فاطمۃ النبی جین ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, آپ کے بعد کوئی رسول نہیں آئے گا, آپ کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا, ان چیزوں کو انجام کون دے گا, تبلیغ دین کون کرے گا, لوگوں کے دلوں میں اسلام کون پہنچائے گا, اسلام کی نشر و اشاعت کیسے ہوگی؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا